नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं हूँ अमतुर रहमान एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग कराची पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैर व आफियत के साथ होंगी। जैसा कि आपको पता है कि हम जो है सूरतों के फ़ज़ाइल के बारे में जो है एक सीरीज़ बना रहे हैं कि कुरान करीम की कौन कौन सी सूरतें हैं और उनके क्या क्या फ़ज़ाइल हैं और उनसे क्या क्या जो है वो मुजरब अमल हैं जो बुज़ुर्गान दीन और उलमा इकराम और औलिया इकराम के हैं और सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अजमईन का जिन पर क्या मामूल रहा और जिनके बारे में अहादीस नबवी से हमें क्या क्या रिवायात मिलती हैं और किन किन चीज़ों के लिए किन किन कामों के लिए और किस तरीके से हम उनको उनके खैर व बरक़ात हासिल कर सकते हैं। तो सूरह फातिहा के बारे में हमने डिटेल से बात कर ली है, लेकिन मुख्तसर बात की है और इतनी ज़्यादा डिटेल हम इसलिए नहीं बता सकते कि हमको बाकी भी सूरतों को कवर करना है। तो आज जो हमारी सूरत है वो है सूरतुल बकरा। सूरतुल बकरा, सूरह बकरा के बारे में जैसा कि हमारी सारी बहनों को बहुत अच्छे से मालूम है और बच्चे बच्चे को ये मालूम होता है कि सूरह बकरा कुरान मजीद की सबसे बड़ी सूरत है, नंबर 1। नंबर 2 ये कि सबसे मुश्किल तरीन सूरत है, नंबर 2। और नंबर 3 ये है कि लोग ये समझते हैं चूँकि कुरान करीम की ये सबसे बड़ी सूरत है और सबसे मुश्किल सूरत है तो उसके ज़रिए हम अपने कामों को पाई तकमील तक पहुँचा सकते हैं। तो ऐसा हर चीज़ के अंदर मुमकिन नहीं है। सूरह बकरा बेसिकली बड़ी सूरत तो है, मसाइल के साथ है, अहकामात के साथ है और उसके बारे में अहादीस में आता है कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत है कि उन्होंने फरमाया कि मैंने सूरह बकरा को 2.5 साल के अंदर सीखा है, समझा है, पढ़ा है, याद किया है। तो अब 2.5 साल का अरसा जो है वो बहुत तवील अरसा होता है। तो इसका मतलब है कि सूरह बकरा को ना सिर्फ पढ़ना है बल्कि उसके अंदर जो अहकामात हैं, जो उन मसाइल हैं, जो चीज़ें हैं, उन सब पर भी हमें अपनी ज़िंदगी में उनको दाखिल फरमाना है और उन पर अमल करना है। एक बात। दूसरी बात यह है कि सूरह बकरा जो है वो बेसिकली पूरे कुरान का इंट्रो है और इंट्रोडक्शन है और तमाम मसाइल का, तमाम इबादत का, तमाम अकाईद का, इसके बारे में बाकी जितने भी कुरान के जितने भी 30 पारे हैं उसके अंदर तमाम अहकामात और वाक़यात की डिटेल है, लेकिन उनका जो इंट्रो है वो सूरह बकरा के अंदर है। इसलिए सूरह बकरा एक मुश्किल तरीन और एक तवील तरीन सूरत है। और इसको जो आजकल मैं रिवाज देख रही हूँ कि लोग जब किसी के घर में इंतकाल हो जाता है तो लोग कहते हैं सूरह बकरा तिलावत करो। तो बहनों ऐसा कुछ भी नहीं है। सूरह बकरा का तिलगा मैयत के घर से या मुर्दे से इसका कोई ताल्लुक़ नहीं है, कहीं से कहीं तक कोई कनेक्शन नहीं है, कोई लिंक नहीं है। ये पता नहीं किसने ये चीज़ बताई है और लोग इस पर अंधाधुन अमल कर रहे होते हैं। तो ऐसा कुछ भी नहीं है। आज चूँकि आपको पता चल गया है कि कुरान और हदीस से हम साबित कर रहे हैं कि सूरह बकरा के मसाइल क्या हैं, मनाक़िब क्या हैं और वो किन किन मौक़े पर और किन किन कामों के लिए पढ़ी जाएगी, तो उसके बारे में हम बात कर लेते हैं कि सूरह बकरा के बारे में है कि ये कुरान की सबसे बड़ी सूरत है। तो इसको अपने घर में तिलावत की जाए और जब जिस घर में इसकी तिलावत की जाती है तो उस घर से 3 दिन तक के लिए शैतान भाग जाता है। अब अक्सर ख़वातीन जो है वो मुझसे ये सवाल करती हैं, उनको ये बात तो बहुत अच्छे से पता है कि सूरह बकरा की तिलावत से 3 दिन तक घर में शैतान नहीं आता, लेकिन उन्होंने उसका शॉर्टकट ये निकाल लिया कि उन्होंने कुरान की जो सूरत है सूरह बकरा उसको स्पीकर पे लगा दिया और स्पीकर से को चला दिया। तो वो ये समझ रही हैं कि पूरे घर से शैतान जा रहा है और सूरह बकरा की हमें फजीलत मिल रही है। तो बहनों ऐसा कुछ भी नहीं है। ये जो खैर और बरकत आप हासिल करना चाहती हैं तो इसके लिए आपको खुद मेहनत करनी है, मुजाहिदा करना है, अपना वक्त निकालना है। इसके लिए ज़रूरी ही नहीं है कि हर काम आपको रेडीमेड मिल जाएगा और आपको रेडीमेड कामों से या शॉर्टकट से आपको हर चीज़ का बेनिफिट्स मिल जाएंगे। ऐसा कुछ भी नहीं है। आपकी लाइफ चाहे कितनी फास्ट हो,
لیکن اگر آپ کسی کو کسی چیز کے اور خاص کر کے دینی علوم اور دینی چیزوں کے اگر آپ بینیفٹس حاصل کرنا چاہتی ہیں، کوئی عبادات کا کرنا چاہتی ہیں اور کوئی اپنی دعا منوانا چاہتی ہیں، کوئی اپنی حاجت پوری کرنا چاہتی ہیں، اللہ سے کچھ ایسا مانگنا چاہتی ہیں کہ جو بہت مشکل ترین چیز ہے، تو اس کے لیے آپ کو خود سے محنت کرنی ہوگی، ٹائم دینا ہوگا، پڑھنا ہوگا، تب جا کے آپ اس کے برکات و ثمرات کو حاصل کر سکتے ہیں۔ ہر جگہ ہر چیز آپ کی ریڈی میڈ نہیں چل سکتی ہے، اور نہ ہی ہر جگہ آپ کا شارٹ کٹ آپ کو بینیفیشل بنا سکتا ہے، آپ کے لیے بینیفیشل ثابت ہو سکتا ہے۔ ایک بات یہ، دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو لوگ یہ کرتے ہیں کہ رات کو سوتے وقت کہتے ہیں کہ ہم قرآن مجید سن لیتے ہیں یا سورہ بقرہ سن لیتے ہیں یا ہم آیت رقیہ سن لیتے ہیں، تو بھائی یہ سب کچھ جائز نہیں ہے۔ اس سب کے وہ برکات اور ثمرات آپ کو نہیں مل سکتے ہیں جب تک کہ آپ اللہ کے لیے بیٹھ کر کے ٹائم نہیں دیں گی، کیونکہ یہ تو اللہ کے نعوذ باللہ من ذالک بات سے، اس کے کلام سے، اس کے احکامات سے کھلواڑ ہے، یعنی کھیل رہے ہیں آپ کہ اللہ تعالیٰ تو کہہ رہے ہیں کہ تم پڑھو۔ اب پڑھنے کے لیے کیا کرنا ہے؟ آپ کو وضو کرنا ہے، آپ نے اس کے کیا خیال کرنا ہے تمام چیزوں کا کہ وضو کرنا ہے، بیٹھنا ہے، ٹائم دینا ہے، پڑھنا ہے، مشقت کرنی ہے، تب جا کر کے دین آپ کو اس کا فائدہ ملے گا۔ لیکن اگر آپ اس کو چاہیں کہ بغیر وضو کے، بغیر کسی کام کے، اور آپ بستر پہ لیٹے لیٹے، صوفے پہ بیٹھے بیٹھے، یا آپ بیٹھے ہوئے، لیٹے ہوئے، یا گھر سے جاتے ہوئے، یا ڈرائیونگ کے دوران، یا کہیں آؤٹنگ کے دوران اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ آپ تو نیک کام کر رہے ہیں، ہم تو سانگ نہیں سن رہے، ہم تو کوئی ویڈیو نہیں دیکھ رہے، ہم تو خالی جو ہے وہ جسٹ قرآن کی تلاوت سن رہے ہیں، تو بھائی ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ کو پڑھنا ہے۔ اگر آپ اس کے برکات حاصل کرنا چاہتے ہیں، آپ اس کے فوائد حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے آپ کو اپنا ٹائم دینا ہے، آپ نے اس کے لیے محنت کرنی ہے۔ دیکھیں، اس کی مثال اس طرح سمجھے کہ اگر آپ کوئی دنیاوی تعلیم حاصل کرنا چاہتی ہیں، کوئی ڈگری حاصل کرنا چاہتی ہیں، اپنے بچوں کو اسکول میں ایڈمیشن کراتی ہیں، اس کا اچھا رزلٹ چاہتی ہیں، تو آپ اس کے ساتھ بیٹھتی ہیں، اس کو پڑھاتی ہیں، اس کی رائٹنگ دیکھتی ہیں، اس کے کوسچن دیکھتی ہیں، اس کو ٹیسٹ بنا کے دیتی ہیں، اس کی لرننگ کرواتی ہیں، اس کی لرننگ کو سنتی ہیں، تب کہیں جا کے آپ کا بچہ آپ کو آپ کی پسند کا رزلٹ لا کر دیتا ہے۔ اور اگر آپ سے یہ کر دیں کہ بچے کو بہت اچھے ہائی فائی اسکول میں ایڈمٹ کروا دیں اور اس کے بعد یہ کہہ دیں کہ چلو بس مجھے تو A+ چاہیے یا مجھے تو پوزیشن چاہیے، اور پھر اس کے بعد آپ نے پیچھے مڑ کے نہیں دیکھا کہ بچے کی رائٹنگ کیا ہے، اس کی لرننگ کیا ہے، اس کی اسپیڈ کیا ہے، اس کی پکنگ پاور کیا ہے، اس کا IQ لیول کیا ہے، تو آپ کو کیسے بچہ رزلٹ لا کے دے گا جب آپ اپنا ٹائم نہیں دے رہی، جب آپ اس کے ساتھ نہیں بیٹھ رہی، جب آپ اس کی اسٹڈی میں اس کی ہیلپ نہیں کر رہی ہیں، اس سے انٹرسٹ نہیں لے رہی ہے، اس سے کوسچن نہیں کر رہی ہے، تو آپ کو کیسے پتا چلے گا کہ بچہ آپ کا کتنے پانی میں ہے اور وہ کیا کچھ پڑھ رہا ہے، کیا حاصل کر رہا ہے؟ وہ بچہ تو روز صبح جائے گا اور شام کو واپس آ جائے گا، اور پھر آپ کو جب وہ ایسا رزلٹ لا کے دیتا ہے تو آپ اس کے ساتھ سوال جواب کرتے ہیں۔ کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ آپ کا ہی اس میں فالٹ ہے، آپ نے اس کو ٹائم ہی نہیں دیا، آپ نے اس کے اوپر محنت ہی نہیں کی۔ جب محنت نہیں کریں گے کسی چیز کو تو آپ کو اس کے ریزلٹس کیسے ملیں گے؟ ایک ایگزامپل میں نے آپ کو دی، دوسری ایگزامپل میں آپ کو اس کی یہ دیتی ہوں کہ اگر آپ کوئی بھی کام کرنا چاہتے ہیں، کوئی اچھی جاب حاصل کرنا چاہتے ہیں، کوئی اچھا بزنس اپنا ڈیولپ کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے آپ کو کیا کرنا پڑتا ہے؟ نہ صرف آپ کے پاس پیسہ ہونا ضروری نہیں ہے کہ آپ کے پاس لاکھوں کروڑوں اربوں خربوں روپے ہیں تو آپ نے جو ہے وہ انویسٹ کر دیے اور اب آپ بیٹھیں گے کہ نہیں مجھے تو پورے ہی ایک دن میں یا ایک مہینے کے اندر لاکھوں روپے کا پروفٹ مل جائے گا، تو ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا، بلکہ آپ کو اس بزنس کو اسٹیبلش کرنے کے لیے، اس بزنس کو رن کرنے کے لیے ٹائم دینا پڑے گا۔ آپ نے باقاعدہ اس کو دیکھنا ہے، اس کا آؤٹ پٹ دیکھنا ہے، اس کے اوپر انویسٹ کرنے سے خالی آپ کو پیسہ لگا دینے سے آپ کو اس کا رزلٹ نہیں مل جائے گا، رزلٹ آپ کی محنت سے، آپ کی ہارڈ ورکنگ سے ملے گا۔ تو اس لیے ضروری ہے کہ اگر آپ قرآن کے فوائد حاصل کرنا چاہتے ہیں، قرآن کی سورتوں کے فضائل حاصل کرنا چاہتے ہیں، اس کے ذریعے اپنی دعائیں قبول کروانا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے آپ کو پڑھنا ہے، اور پڑھنے کے ساتھ آپ کو محنت کرنی ہے۔ محنت کریں گے تو ہی آپ کو اچھا رزلٹ مل سکے گا، اس کے علاوہ آپ کے لیے یہ پاسبل نہیں ہے۔ اب چونکہ اذان شروع ہو گئی ہے اس لیے ہم یہیں پہ بات کو ختم کرتے ہیں، لیکن نیکسٹ بات میں ویڈیو میں ہم اسی بات کو کنٹینیو کرتے ہیں۔ وآخر دعوانا
الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.